Allahumma salli ala Sayyidina wa Maulana Muhammad. Allahumma salli ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alameen. Wa salatu wa salamu ala Sayyidil anbiya'i wal mursaleen. Wa ala alihi wa sahbihi al-ma'in. Amma ba'd. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fil Qur'an al-Majeed wal Furqan al-Hamid. A'udhu billahi min ash-shaytan ar-rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innama yuridullahu liyudhhiba ankum ar-rijsa ahlal bayti wa yutahhirakum tathira. Wa qala ta'ala ijlalan wa ikraman li habibihil karim alayhi salatu wa taslim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabiy. Ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala sayyidina wa maulana Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi afdala salawatika wa 'adada ma'lumatika wa barik wa sallim. اللہ تعالیٰ کا بڑا فضل و احسان ہے کہ اس نے ہمیں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں پیدا فرمایا اور صحابہ کرام کی عظمت اہل بیت اطہار کی مودت نصیب فرمائی. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اہل بیت کرام کو جو عظمتیں اور بزرگیاں عطا فرمائی ہیں، جو شرافت و کرامت سے نوازا ہے، وہ غیر معمولی ہے اور وہ اہل بیت اطہار کا ہی خصوصی حصہ ہے. اہل بیت اطہار کی شان میں آیات کریمہ نازل ہیں، احادیث شریفہ وارد ہیں اور ان کی شان اور عظمت بہت زیادہ ہے. بطور خاص امام عالی مقام امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے نواسے حضرت علی مرتضی رضی اللہ تعالی عنہ کے جگر پارا اور حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ عنہا کے لخت جگر، امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کا مقام و مرتبہ ہر اعتبار سے اللہ تبارک و تعالی نے بلند رکھا. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں یہ ارشاد فرمایا، حسین منی و انا من حسین، حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ ارشاد مبارک امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مقام و مرتبے کو اونچا کر دیتا ہے، آپ کی قدر و منزلت کو بڑھا دیتا ہے، کیونکہ حضور نے یہ ارشاد فرمایا حسین منی، حسین مجھ سے ہیں. حسین مجھ سے ہیں کا مطلب یہ ہے کہ حسین میرے شہزادے ہیں، حسین میری شہزادی کے شہزادے ہیں، حسین کے کمالات میری وجہ سے ہے، حسین کے فضائل میری وجہ سے ہیں، حسین کی عظمت و بزرگی میری وجہ سے ہے. اس کے بعد جو دوسرا جملہ حضور نے ارشاد فرمایا وَأَنَا مِنْ حُسَيْن، اور میں حسین سے ہوں، اس ارشاد مبارک کا مطلب یہ ہے کہ میری شریعت حسین کی وجہ سے باقی رہنے والی ہے، میرا دین حسین کی وجہ سے محفوظ رہنے والا ہے. تو اس طرح ہمارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں یہ عظیم ارشاد فرمایا کہ حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے ہوں، یعنی میری شریعت، میرا قانون، میرا دین حسین کی وجہ سے قائم اور باقی رہنے والا ہے، محفوظ رہنے والا ہے. اسی طرح حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا حسین سبت من الاسبات، حسین شہزادوں میں سے ایک شہزادے ہیں. ایک مطلب یہ بھی بتایا گیا کہ حسین امتوں میں سے ایک امت ہے، مطلب یہ ہے کہ ایک جماعت مل کر، ایک بڑی جماعت، ایک قوم مل کر جو کام کر سکتی ہے وہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ تنے تنہا کر سکتے ہیں، امام حسین کی ایسی شان اور عظمت ہے. پھر ارشاد فرمایا جس نے حسین سے محبت کی اللہ تعالیٰ اس سے محبت کرے. اس طرح اور بھی کئی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے ارشادات و فرمودات امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی محبت پر ابھارنے والے ہیں اور امام حسین کی محبت کرنے والوں کے لیے خوشخبریاں دینے والے ہیں. تو ایک مسلمان کو چاہیے کہ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے تعلق رکھے
اور امام حسین کی محبت اپنے دل میں بسائے رکھے۔ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کا واقعہ کربلا، یہ ایک ایسا عظیم انوکھا اور ایک ایسا نرالا حادثہ ہے، ایک ایسا نرالا واقعہ ہے کہ دنیا کی تاریخ میں ایسا کوئی اور واقعہ نہیں ملتا۔ شہادتیں اور بھی ہوئی ہیں، ظلم و جور دنیا کی تاریخ میں، انسانی تاریخ میں، اسلامی تاریخ میں بہت کچھ ہوا ہے۔ ظلم کے پہاڑ توڑے گئے اور مصائب کا ایک سلسلہ چلتا رہا، لیکن امام حسین پر جو ظلم و ستم ہوا اور امام حسین کی جس طریقے سے شہادت ہوئی وہ ظلم کی انتہا ہے کہ نبی آخر الزماں صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال مبارک ہو کر زیادہ عرصہ نہیں گزرا، ایک صدی بھی نہیں گزری، صرف 50 سال ہی ہوئے کہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے محبوب شہزادے، حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے پارے جگر حضرت امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ اس طرح کا واقعہ پیش آتا ہے۔ اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ یہ جو صورتحال میدان کربلا میں درپیش ہوئی، اس صورتحال کا جو پس منظر ہے اس پس منظر کو سمجھنے کی ضرورت ہے۔ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا مقصد نہ حکومت حاصل کرنا تھا، نہ شہرت حاصل کرنا تھا، نہ دولت حاصل کرنا تھا۔ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے باطل کے خلاف آواز اٹھائی، یزید کی گمراہیوں کے خلاف، یزید کی بدبختیوں کے خلاف، یزید کی بدکاریوں کے خلاف امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آواز اٹھائی۔ اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا منشا یہی تھا کہ یزید غلطیوں کو مکمل طور پر چھوڑ دے، گناہوں کو ترک کر دے، بدعتوں کو ختم کر دے اور سنت مبارکہ کے مطابق سلطنت چلائے، سنت مبارکہ کے مطابق اپنی سلطنت کا سلسلہ جاری رکھے۔ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا منشا یہی تھا، شریعت کے مطابق سارے معاملات طے پائیں، سنت کریمہ کے مطابق سارے معاملات طے پائیں، لیکن جب بات شریعت سے ہٹ کر ہونے لگی اور بدعتوں پر جاری رہنے کا سلسلہ آگے بڑھتا گیا، تب امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یزید کے خلاف، یزید کی حکومت کے خلاف آواز اٹھائی تاکہ شریعت زندہ رہے، تاکہ شریعت باقی رہے۔ تو امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا یزید کے خلاف آواز اٹھانا دراصل باطل کے خلاف آواز اٹھانا ہے، اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اس شہادت کا پیغام، پیغام کربلا یہی ہے کہ ایک مسلمان کو چاہیے کہ وہ حق اور باطل کے درمیان فرق کرے اور حق کو اختیار کرے، باطل کو یکسر غلط قرار دے۔ اور یہ حق اور باطل کی جنگ، حق اور باطل کے درمیان کشمکش، حق اور باطل کے درمیان یہ مخاصمت شروع سے رہی ہے۔ حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام جب پیدا ہوئے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت آدم علیہ الصلاۃ والسلام کی جب تخلیق فرمائی تو آدم علیہ الصلاۃ والسلام کے بالمقابل ابلیس کھڑا ہوا، تو ابلیس کا حق کے مقابل میں کھڑا ہونا خود باطل تھا، آدم علیہ الصلاۃ والسلام حق پر رہے، ابلیس باطل پر رہا۔ اسی طرح انسانی تاریخ کے آغاز سے ہی ہم آگے بڑھتے جائیں، دیکھتے جائیں تو موسیٰ علیہ السلام اور فرعون کا جو معاملہ ہے وہ بھی اسی طرح ہے کہ موسیٰ علیہ السلام حق پر رہے اور فرعون باطل پر رہا، حضرت ابراہیم علیہ الصلاۃ والسلام حق پر رہے، نمرود باطل پر رہا، یہ سلسلہ چلتا رہا۔ اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں کفار و مشرکین جو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف برسر پیکار رہے وہ باطل پر رہے، اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس ہی سراپا حق ہے۔ اس کے بعد جب امام حسین کے زمانے میں سنتوں کو پامال کیا جانے لگا، شریعت کے تقدس کو ختم کیا جانے لگا، تو امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے
یزید کے خلاف آواز اٹھائی اور اس آواز اٹھانے کی پاداش میں، اس آواز اٹھانے کے سلسلے میں امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خانوادے کو ختم کر دیا گیا، امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت ہوئی، آپ کے شہزادوں کی شہادت ہوئی، آپ کے بھانجوں بھتیجوں کی شہادت ہوئی۔ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ ساری قربانیاں دی لیکن حق کو آپ نے نہیں چھوڑا، باطل کو آپ نے قبول نہیں کیا۔ تو امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ ساری شہادتیں ہم سے اپیل کر رہی ہیں کہ ہم اپنی زندگی میں باطل کو مکمل طور پر چھوڑ دیں اور حق پر قائم رہیں۔ کربلا کا واقعہ ہم کو یہی درس دے رہا ہے، واقعہ کربلا ہم کو یہی پیغام دے رہا ہے، یہی میسج دے رہا ہے کہ جہاں جہاں غلطی ہو رہی ہے غلطی کو ہم ختم کریں، غلطی کا کریکشن کریں اور صحیح بات کو قبول کریں۔ جہاں بات شریعت کے خلاف آ رہی ہے، چاہے وہ عمل سے متعلق ہو یا عقیدے سے متعلق ہو، جو بات شریعت کے خلاف ہے اس بات کو ہم چھوڑیں اور جو بات شریعت کے مطابق ہے اس بات کو ہم اختیار کریں۔ چاہے وہ شادی بیاہ کا معاملہ ہو یا تجارت و کاروبار کا معاملہ ہو یا گھر کے اندر کی بات ہو یا گھر کے باہر کی بات ہو، مسجد کی بات ہو یا بازار کی بات ہو، ملازمت ہو یا کوئی اور معاملہ ہو، کسی بھی معاملے میں ہم مسلمان ہیں تو ہماری یہ بنیادی ذمہ داری ہے کہ ہم شریعت محمدیہ علی صاحبہ الصلاۃ والسلام کے مطابق اپنی زندگی کو گزاریں، شریعت کے مطابق اپنے معاملات طے کریں، شریعت کے مطابق اپنی صبح شام کو گزارتے رہیں۔ اس میں اگر شریعت کے خلاف کوئی بات آتی ہے تو وہاں ہمیں کمپرومائز کرنا نہیں ہے، وہاں ہمیں تعلقات نہیں دیکھنا ہے، وہاں ہمیں دنیا کا فائدہ نہیں دیکھنا ہے، وہاں ہمیں تجارت اور کاروبار کی صورت کو دیکھنا نہیں ہے، وہاں ہمیں رشتہ داریاں نہیں دیکھنا ہے۔ ہم کو دیکھنا یہ ہے کہ شریعت کیا کہہ رہی ہے۔ اگر شریعت کہہ رہی ہے کہ یہ کام حرام ہے، تجارت کہہ رہی ہے کہ اس میں فائدہ ہے، تو تجارت کے فائدے کو چھوڑنا ہے، شریعت کے حکم کو اختیار کرنا ہے۔ کوئی خاندانی معاملہ ہے، خاندان والے کہہ رہے ہیں کہ یہ کام کر لینا ہے، شریعت کہہ رہی ہے کہ یہ کام کرنا نہیں ہے، تو خاندان والوں کی اس بات کو نظر انداز کرنا ہے اور شریعت کی بات کو اختیار کرنا ہے، شریعت کے حکم کو اختیار کرنا ہے، اور خاندان والوں کو یہ سمجھانا ہے کہ یہ بات جو کہی جا رہی ہے یہ شریعت کے خلاف ہے، یہ قرآن کے خلاف ہے، یہ حدیث کے خلاف ہے، یہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے احکام کے، ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی تعلیمات کے خلاف ہے، لہٰذا ہم کو یہ کام چھوڑنا ہے، یہ گناہ ہے، یہ غلط ہے، یہ شریعت کی خلاف ورزی ہے، ہم اس کو بالکل اختیار نہیں کر سکتے۔ اس طرح ہم اپنے شب و روز پر غور کریں۔ امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہادت کے واقعات سننا یہ تو بہت اچھی بات ہے، امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے فضائل معلوم کرنا اور تفصیلات لینا یہ بہت اچھی بات ہے، یہ اسلام کو، ایمان کو، ہمارے ایمان کو، ہمارے عقیدے کو تازگی بخشنے والی چیزیں ہیں، لیکن ہم اگر صرف واقعات کی حد تک رہ جائیں گے اور اس واقعے سے حاصل ہونے والے میسج کو قبول نہیں کریں گے تو پھر ہمارے لیے کوئی زیادہ فائدے کی بات نہیں ہے۔ ہماری ذمہ داری یہ ہے کہ ہم واقعے کربلا کو پڑھتے سنتے واقعے کربلا کے پیغام کو اپنے اندر جذب کریں، اپنے شب و روز میں رو بعمل لائیں، اپنے دل و دماغ میں اس کو رچ بس کے جیسا اس کو اندر لے لیں، اس کو اپنے اندر سمو لیں، ورنہ پھر ایک فارمیلٹی ہو جائے گی کہ ایک قصہ، ایک کہانی کی طور پر آپ نے واقعہ کربلا سنا اور 10 تاریخ عاشورے کا دن آیا اور ایک واقعہ آپ نے پڑھا یا سنا اور اس کے بعد پھر وہ واقعہ گزر گیا، ایسا نہیں ہے۔ امام حسین کا واقعہ، واقعہ شہادت کوئی ایک قصہ یا کہانی کے درجے میں نہیں ہے، یہ ہماری روحانیت کو اجاگر کرنے والی چیز ہے، یہ ہمارے ایمان کو تازہ کرنے والی ہے، ہم کو استقامت پر مضبوطی سے، اسلام پر مضبوطی سے ڈٹے رہنے کے لیے ہم کو ہمت دینے والی چیز ہے، حوصلہ دینے والا یہ واقعہ ہے۔ تو پیغام کربلا ہمارے لیے یہی ہے کہ ہم باطل کے خلاف آواز اٹھائیں، باطل کے خلاف ہم اپنی زندگی کو گزاریں اور شریعت پر قائم رہیں، شریعت پر
जिस तरीके से हमारी ज़िंदगी में बहुत सारे ऐसे चैलेंजेस आते हैं, कहीं खानगी तौर पर, कहीं मिली और समाजी तौर पर, कहीं सोसाइटी में, महल्ले में, कहीं मस्जिद में, कहीं घर में, कहीं दुकान में, कहीं स्कूल में, कॉलेज में, बहुत सारे ऐसे मौके आते हैं कि वहाँ आपको, आपके लिए एक चैलेंज हो जाता है, दो चीज़ों में से कोई एक चीज़ आपको कबूल करना है, ये या वो। तो उस वक्त आप दुनिया के फ़ायदे को ना देखें, उस वक्त आप दुनिया की शोहरत को ना देखें, उस वक्त आप ये ना देखें दुनिया वाले क्या कहेंगे, उस वक्त ये ना देखें कि रिश्तेदार क्या कहेंगे, उस वक्त ये देखें कि शरीयत क्या कह रही है, उस वक्त ये देखें अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकाम क्या हैं। क्योंकि इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने जब यजीद के खिलाफ आवाज़ उठाई तो इमाम हुसैन का सब कुछ लुट जाना था, और इमाम हुसैन को यह मालूम था कि जब मैं ये आवाज़ उठाऊंगा तो ये मामलात होंगे, ये कुर्बानियाँ होंगी, ये शहादतें होंगी, खून बहाया जाएगा और भूखों प्यासों मार दिया जाएगा। इमाम हुसैन को बराबर न सिर्फ इस बात का अंदाज़ा था बल्कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से जो राजदाराना गुफ्तगू फरमाई थी उसके मुताबिक इमाम हुसैन को यकीन था कि एक ज़बरदस्त आजमाइश होने वाली है। लेकिन इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने बहते खून को रोकना मुनासिब नहीं समझा, शरीयत की खिलाफ वर्जी को रोकना ज़रूरी समझा। इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने शहादतें देनी गवारा कर ली, लेकिन शरीयत को पामाल करना, शरीयत को पामाल होते हुए देखना गवारा नहीं किया। लिहाजा पैगाम करबला हम अपने अंदर महसूस करें इस तरह कि हम हक पर डटे रहें, साबित कदम रहें, जमे रहें और बातिल के खिलाफ आवाज़ उठाएं। बातिल के खिलाफ हम हर तरह से कौली तौर पर, फेली तौर पर, अमली तौर पर, प्रैक्टिकली हर हर एतबार से हम बातिल के खिलाफ मजबूती के साथ खड़े रहें। ख़ास तौर पर जब बात अकीदे की आ जाती है, ईमान की आ जाती है, तो उस वक्त हमको किसी भी तरह से कॉम्प्रोमाइज़ करना नहीं है, हमको हर एतबार से इस्लाम पर साबित कदम रहना है और ईमान पर कायम दायम रहना है। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि परवरदिगार आलम हमको और तमाम मुसलमानों को खैर की तौफीक अता फरमाएँ और पैगाम करबला को अपने अंदर महसूस करते हुए अपनी प्रैक्टिकली ज़िंदगी में उसको रूब अमल लाने की तौफीक नसीब फरमाएँ। सल्लल्लाहु तआला वसल्लम अला खैरी खल्क़िही व आलिही व सहबिही अजमईन। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।